کہ اللہ سبحان اللہ حضرات ہماری یہ محفل انتہائی کامیابی کی منزل سے گزرتی ہوئی اپنے آخری مرحلے میں پہنچ گئی. خدا کا شکر ہے پہلی بار جو تجربہ کیا گیا تھا افسر بھائی اور ان کے گھر والوں کی طرف سے وہ انتہائی کامیاب نکلا. جتنے حضرات یہاں موجود ہیں میں صرف ان سے اتنی گزارش کروں گا کہ جو لوگ محفل میں آج نہیں آئے ہیں آپ واپس جا کر انہیں ضرور بتا دیجئے گا کہ تم نے اپنا بہت بڑا نقصان کیا, بڑی کامیاب محفل ہوئی اور تم محروم رہ گئے اس محفل سے, تاکہ آئندہ وہ حضرات بھی اس محفل میں شرکت کی سعادت حاصل کر سکے. آئیے اختتام جشن پہ میں صدر محفل گجر اسلام علی جناب مولانا علی گوہر صاحب قبلہ سے درخواست گزار ہوں تشریف لائیں اور دعائے فرج کے اوپر اس محفل کے اختتام کا اعلان فرمائیں. مولانا موصول کے استقبال میں آپ حضرات ایک بار بلند ترین سلوات ارشاد فرما دیجیے. ماشاء اللہ بہت ہی کامیاب مجلس محفل, بہت ہی نورانی محفل, بہت ہی کامیاب جشن. نظم کا سلسلہ جاری تھا, ثواباً ایک قطع آپ حضرات کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ جناب عباس کے حوالے سے, ہم تو زندہ ہیں اسی جرأت احساس کے ساتھ, ہم تو زندہ ہیں اسی جرأت احساس کے ساتھ, منسلک روح ہے ایک پیکر حساس کے ساتھ. اور کیوں نہیں ملتی زمانے میں تجھے ڈھونڈ آیا, کیا وفا تجھ کو بھی نیند آ گئی عباس کے ساتھ, کیا وفا تجھ کو بھی نیند آ گئی عباس کے ساتھ. اور آئیے حضرات انہی اشعار کے ساتھ باب الحوائج کی محفل مولا علی جیسے سخی کے یہاں بہت ہی بڑی خوشی کی تاریخ, اس علی کے یہاں کہ جس کے دروازے سے آج تک کوئی خالی نہیں گیا. آپ تمام حضرات فقیروں کے طریقے سے مولا کے در پر آئیے اور دل سے دعا کیجئے, انشاءاللہ دعا ضرور پوری ہوگی. ہاتھ بلند کیجئے میں دعا کراتا ہوں, آپ آمین کہیے گا, پتہ نہیں کون سے مومن کی آمین قبول ہو جائے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ, پروردگار تو کریم ہے کرم فرما, تو رحیم ہے رحم فرما. مل کے بولیے تو رحیم ہے رحم فرما. میرے معبود واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. پروردگار اس جشن میں جن جن لوگوں نے کسی بھی طریقے سے مساعدہ کیا ہے, درہمیں سخنے اور کسی بھی طریقے سے مدد کیا, پروردگار ان کی اس عبادت کو شرف قبولیت عطا فرما. میرے معبود واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. یہ مومنین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار ان میں اگر کوئی مقروض ہے غیب سے اس کے قرض کو ادا فرما. میرے اللہ واسطہ ہے جناب محسن کا, جناب سکینہ کا, جناب علی اصغر کا, جو اولاد کے متمنی ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما. پروردگار واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, ہمیں اپنے اولاد کی نیک تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ مسجد آباد کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار زیادہ سے زیادہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, جہاں جہاں شیعان حیدر کردار ہیں ان کی حفاظت فرما, ہمارے بارہویں امام کے ظہور میں تاجیل عطا فرما, ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما. دعائے فرج پڑھ لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک, مل کے بولیے صلواتک علیہ والا حتی تسکنہ
अर्ज करता वतुम फीहा तवीला बराए सलाम दिए इमाम जमाना बावाजे बलन सलवा।